मैं साबिक सदर जाइल बोल्सोनारो को जानता था और उनके साथ मैंने डील भी किया है। मैं उनका बेहद एहतराम करता था, जैसा कि दूसरे बैनुल-अक़वामी लीडर्स भी करते थे। बोल्सोनारो जो अपनी सदारती टर्म के दौरान दुनिया भर में बशमूल अमेरिका एक इंतहाई मोअज़्ज़ज़ रहनुमा समझे जाते थे, उनके साथ ब्राज़ील में जो सलूक किया गया है वो बैनुल-अक़वामी सतह पर शर्मिंदगी का बायस है। इन पर मुकदमा नहीं चलाया जाना चाहिए। ये एक विच हंट है, यानी झूठा और सियासी मुकदमा है जो फौरी तौर पर ख़त्म होना चाहिए। दोस्तों, साबिक ब्राज़ीलियन सदर की तारीफ़ों और मौजूदा सदर के लिए किसी हद तक ये तज़हीक आमेज़ अल्फाज उस ख़त के हैं जो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ब्राज़ील के सदर लूला दा सिल्वा को टैरिफ्स आयद करने के हवाले से लिखा। यकीनन आपके लिए हैरत का बायस होगा कि टैरिफ्स के बारे में लिखे गए ख़त के आगाज़ में साबका ब्राज़ीलियन सदर की तारीफ़ें हैं, लेकिन कोई माशी वजह तो बताई ही नहीं गई। लेकिन दोस्तों, जाइल बोल्सोनारो आखिर हैं कौन और डोनाल्ड ट्रंप उनके लिए आखिर क्यों इतने फ़िक्रमंद हैं? दोस्तों, दरअसल जाइल बोल्सोनारो फार राइट सियासतदान और ब्राज़ील के साबिक सदर हैं, जिन्होंने जनवरी 2019 से दिसंबर 2022 तक ब्राज़ील में हुकूमत की। इन्हें अक्सर औकात ट्रंप ऑफ ट्रॉपिक्स यानी ट्रॉपिकल रीजन का ट्रंप भी कहा जाता था, और इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि उनकी सियासत, उनके अल्फाज का चुनाव और उनका बयानिया हैरान कुन हद तक डोनाल्ड ट्रंप के बयानिए से मिलता जुलता है। वो भी ट्रंप की तरह मीडिया को अपना दुश्मन करार देते रहे। इमिग्रेशन के खिलाफ तो सख्त मौक़िफ़ वो रखते थे और आलमी इदारों पर भी खुलकर तनकीद किया करते थे। अपने इंतखाबी जलसों में बोल्सोनारो माहौलियाती पॉलिसीज़ और लिबरल नज़रियात पर भी सख्त हमले करते रहते, और आप जानते ही हैं कि यही जारहाना लबो लहजा और पॉलिसीज़ सदर डोनाल्ड ट्रंप की सियासत का भी खासा है। यहाँ तक कि जब 2022 के ब्राज़ील के सदारती इंतखाबात में बोल्सोनारो को लूला दा सिल्वा के खिलाफ इंतहाई क्लोज मार्जिन से शिकस्त हुई तो उन्होंने भी नताइज तस्लीम करने से इनकार कर दिया और इस इलेक्शन को एक फ्रॉड करार दे दिया, बिल्कुल ऐसे ही जैसे डोनाल्ड ट्रंप ने भी 2020 के अमरीकी सदारती इंतखाबात को चोरी शुदा इलेक्शंस कह दिया था। दिलचस्प बात यह है कि जैसे ट्रंप के हामियों ने जनवरी 2021 में कैपिटल हिल पर धावा बोला था, बिल्कुल वैसे ही बोल्सोनारो के हामियों ने जनवरी 2023 में ब्राज़ील के सदारती महल, पार्लियामेंट और सुप्रीम कोर्ट पर हमला कर दिया था। इसी हमले और जमहूरी निज़ाम को सबोताज करने के इल्ज़ाम में ब्राज़ील में इस वक्त बोल्सोनारो पर मुकदमा चल रहा है और उन्हें हाउस अरेस्ट किया गया है। बुनियादी तौर पर यही वो ट्रायल है जिसका ट्रंप ने अपने ख़त में जिक्र किया है और इसी ट्रायल को फ़ौरन ख़त्म करने का वो मुतालबा भी कर रहे हैं। अब दोस्तों, सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि ट्रंप टैरिफ आयद करने के लिए जो वजह बयान करते हैं वो तो कुछ यूँ है। For decades our country has been looted, pillaged, raped and plundered by nations near and far, both friend and foe alike. दहाइयों तक हमारे मुल्क अमेरिका को करीबी और दूर दराज के ममालिक ने, चाहे वो दोस्त हों या दुश्मन, सभी ने लूटा है, सभी ने तबाह और पामाल अमेरिका को किया है। ट्रंप के मुताबिक बाहमी तजारत में दुनिया भर के ममालिक अमेरिका से खुद तो फ़ायदा उठा रहे हैं, लेकिन बदले में अमेरिका को ट्रेड डेफिसिट यानी तजारती खसारे की सूरत में नुकसान पहुँचा रहे हैं। उनके ख्याल में सभी ममालिक ने अमेरिका पर भारी टैरिफ आयद कर रखे हैं और गैर मुनसिफाना ट्रेड प्रैक्टिसेस से अमेरिका को लूटा जा रहा है। यही वजह है कि वो बार बार अपने जलसों और इंटरव्यूज़ में इसी मौक़िफ़ को दोहराते हैं और इसे अमरीकी मईशत के ज़वाल की बड़ी वजह वो करार देते हैं। दोस्तों, यहाँ तक तो बात दुरुस्त है कि अमेरिका ओवरऑल ट्रेड में दुनिया भर के ज़्यादातर ममालिक के साथ खसारे में है और इसी की बुनियाद पर ट्रंप ने दुनिया के तकरीबन हर मुल्क पर टैरिफ्स आयद कर दिए थे, चाहे कोई मुल्क अमेरिका के साथ ट्रेड करता भी है या नहीं, वो इन टैरिफ से नहीं बच सका। चलें, अगर एक लम्हे के लिए ये मान लिया जाए कि डेफिसिट यानी खसारे की वाकई वही वजूहात हैं जो डोनाल्ड ट्रंप बयान करते हैं, तो फिर किसी मुल्क पर टैरिफ का जवाज़ फिर भी बनता है। लेकिन क्या ब्राज़ील भी अमेरिका को लूट रहा है? नहीं दोस्तों, ऐसा हरगिज़ नहीं, क्योंकि ब्राज़ील उन चंद ममालिक में से है जिसके साथ ट्रेड में अमेरिका का सरप्लस है, यानी खसारा नहीं है। यानी जितनी मालियत की एक्सपोर्ट्स अमेरिका से ब्राज़ील को होती हैं, उससे कम मालियत की अशिया ब्राज़ील से अमेरिका इंपोर्ट करता है।
دونوں ممالک کی 2024 میں ہوئی 91 بلین ڈالر سے زائد کی باہمی تجارت میں امریکہ نے برازیل کو 49.1 ارب ڈالرز کی اشیاء ایکسپورٹس کی، جبکہ برازیل سے امریکہ ہونے والی امپورٹس کی ویلیو 42.3 ارب ڈالرز تھیں، یعنی برازیل کے ساتھ امریکہ کا 6.8 ارب ڈالر کا ٹریڈ سرپلس تھا۔ اگر ٹیرفز عائد کرنے کی امریکی پریزیڈنٹ کی لاجک کو دیکھا جائے تو برازیل پر ٹیرفز نہیں عائد ہونا چاہیے تھے، کیونکہ برازیل تو امریکہ کو نہیں لوٹ رہا، یعنی ٹریڈ ڈیفیسٹ امریکہ کا برازیل سے نہیں۔ لیکن اس کے باوجود اگست 2025 سے ڈونلڈ ٹرمپ نے برازیل پر 50% ٹیرفز عائد کر دیے ہیں۔ یقیناً آپ کے لیے یہ جاننا حیرت کا باعث ہوگا اور ضرور آپ کے ذہن میں یہ سوال بھی آئے گا کہ آخر اس کی وجہ پھر کیا ہے۔ دوستو، برازیل پر لگائے گئے ان ٹیرفز کی وجہ ماہرین کے مطابق معاشی سے زیادہ ذاتی اور سیاسی نوعیت کی ہے۔ آپ ذرا یہ کلپ سنیں۔ I think it has a very large personal dimension to it, and that's because we have a president, the first president, certainly in my lifetime of the United States, that is really driven by his personal interests. Turns out, the first reason is personal. اب سوال یہ ہے کہ ماہرین ایسی باتیں آخر کیوں کر رہے ہیں؟ اس کو سمجھنے کے لیے واپس ڈونلڈ ٹرمپ کے اس خط پر ایک نظر ڈالیے جو انہوں نے برازیل کے موجودہ صدر لولا دے سلوا کو لکھا۔ اگر آپ اس لیٹر کی لینگویج پر ذرا غور کریں تو فوراً اندازہ ہو جاتا ہے کہ ٹرمپ نے شروع میں کسی بھی معاشی یا تجارتی وجہ کا ذکر نہیں کیا، بلکہ اپنی بات کا آغاز سابق برازیلی صدر جائر بولسنارو سے کیا۔ خط کے آغاز میں ٹرمپ نے برازیلین حکومت پر الزام لگایا کہ وہ سابق صدر کے ساتھ برا اور امتیازی سلوک کر رہی ہے، بلکہ ٹرمپ نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ بولسنارو پر جاری ٹرائل کو فوراً روک دینا چاہیے، کیونکہ یہ ایک وچ ہنٹ ہے، یعنی ایک ایسا مقدمہ ہے جو بغیر کسی ٹھوس ثبوت کے صرف سیاسی مخالفت کی بنیاد پر چلایا جا رہا ہے۔ یہاں یہ یاد رہے کہ 2023 میں برازیل کی ٹاپ الیکٹورل کورٹ بولسنارو کو 2030 تک پولیٹیکل آفس ہولڈ کرنے کے لیے نااہل بھی قرار دے چکی ہے، یعنی وہ 2026 کے الیکشنز میں حصہ نہیں لے سکیں گے۔ بولسنارو کا بیٹا اس وقت امریکہ میں اپنے والد کے لیے بھرپور لابنگ کر رہا ہے، لہٰذا ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ خط ٹیرفز کی دھمکی کے ساتھ ساتھ دوسرے لفظوں میں برازیل کے صدر کو براہ راست پیغام بھی ہے کہ سابقہ صدر پر مقدمات ختم کیے جائیں تاکہ وہ اگلے یعنی 2026 میں ہونے والے الیکشنز میں حصہ لینے کے لیے اہل ہو سکیں۔ اسی لیٹر میں آگے چل کر ٹرمپ براہ راست برازیل کی سپریم کورٹ کو بھی نشانہ بناتے ہیں۔ یہاں اگر ہم فروری 2025 میں ٹرمپ میڈیا اینڈ ٹیکنالوجی گروپ کی جانب سے برازیل کے ایک سپریم کورٹ کے جج کے خلاف امریکہ میں دائر کیے گئے مقدمے کو مد نظر رکھیں تو صورتحال کافی حد تک واضح ہو جاتی ہے۔ یہ بات صاف ظاہر ہوتی ہے کہ معاملہ محض اقتصادی نہیں بلکہ سیاسی اور کارپوریٹ مفادات سے بھی جڑا ہوا ہے۔ فروری میں ٹرمپ کی کمپنی ٹرمپ میڈیا اینڈ ٹیکنالوجی گروپ نے اچانک برازیلین سپریم کورٹ کے جج الیگزینڈر ڈی مورس کے خلاف ایک مقدمہ امریکہ میں دائر کیا۔ کمپنی کا موقف تھا کہ مذکورہ جج نے بولسنارو کے سپورٹرز کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس بند کروا کر آزادی اظہار کی خلاف ورزی کی ہے۔ یہ قدم اتنا غیر معمولی تھا کہ سیاسی مبصرین نے اسے ایک غیر ملکی عدلیہ پر براہ راست دباؤ ڈالنے کی کھلی کوشش قرار دیا، خاص طور پر اس لیے کہ یہ مقدمہ عین اس وقت دائر کیا گیا جب اسی جج کی عدالت نے بولسنارو پر جمہوری نظام کو سبوتاژ کرنے کے الزام میں فرد جرم عائد کی تھی۔ یعنی بظاہر یہ آزادی اظہار کا معاملہ نظر آتا ہے، مگر اصل میں یہ ایک سیاسی پیغام تھا کہ اگر بولسنارو کو نشانہ بنایا گیا تو ٹرمپ اپنی میڈیا اور بزنس پاور استعمال کریں گے۔ اسی بیانیے کو ٹرمپ نے جولائی میں لولا دے سلوا کو لکھے گئے خط میں بھی دہرایا اور واضح طور پر بتا دیا کہ وہ صرف لفظوں تک محدود نہیں رہیں گے۔ خط میں آگے چل کر بغیر کوئی معاشی وجہ بتائے اگست 2025 سے برازیل پر 50% ٹیرفز لگانے کا اعلان بھی کر دیا۔ ساتھ ہی انہوں نے یہ دھمکی بھی دے ڈالی کہ اگر برازیل کسی تیسرے ملک کے ذریعے اپنی مصنوعات امریکہ کو ایکسپورٹ کرنے کی کوشش کرے گا تو ان مصنوعات پر اس سے بھی زیادہ سخت ٹیرفز لگا دیے جائیں گے۔
پھر دوستوں خط کے آخری حصے میں ٹرمپ بظاہر اقتصادی منطق بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن یہاں بھی وہ اپنا وہی پرانا بیانیہ دہراتے ہیں جو ان کی ٹیرف پالیسی کا ٹریڈ مارک بن چکا ہے کہ آپ کے ساتھ ہمارا ٹریڈ ریلیشن شپ منصفانہ نہیں وغیرہ وغیرہ۔ لیکن یہاں مسئلہ یہ ہے کہ برازیل کے معاملے میں یہ دلیل بھی سراسر غلط ہے، کیونکہ امریکہ اس وقت برازیل کے ساتھ تقریباً $6.8 ارب کے ٹریڈ سرپلس میں ہے، اور یہ صورتحال 2007 سے مسلسل اسی طرح چل رہی ہے۔ یہ بھی ہم آپ کو پہلے ہی بتا چکے۔ اس کے باوجود ٹرمپ معاشی دلائل کی بجائے خط کے آخر میں ایک مرتبہ پھر دھمکی آویز رویہ اختیار کرتے ہیں۔ وہ برازیلین صدر کو خبردار کرتے ہیں کہ اگر برازیل نے امریکہ کے خلاف کسی قسم کے جوابی ٹیرفز لگانے کی کوشش کی تو امریکہ نہ صرف پہلے سے عائد کردہ 50% ٹیرفز برقرار رکھے گا، بلکہ جوابی ٹیرفز کے برابر مزید اضافی ٹیرفز بھی لگا دے گا۔ اس کے علاوہ وہ برازیلین صدر کو یہ لالچ بھی دیتے ہیں کہ اگر آپ کی کمپنیز برازیل کی بجائے امریکہ میں مینوفیکچرنگ کریں تو ان پر کوئی ٹیرف نہیں لگایا جائے گا۔ دوستو برازیل پر ٹیرف عائد کرنے کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ برازیل برکس اتحاد کا بانی اور انتہائی فعال رکن ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ برکس کا قیام بھی موجودہ برازیلین صدر دا سلوا کے پہلے صدارتی دور میں ہی عمل میں آیا تھا۔ آج برکس میں چین، بھارت، روس سمیت کل 10 ممالک شامل ہیں، اور یہ اتحاد امریکہ کی تجارتی پالیسیز اور پروٹیکشنزم کی مخالفت کرتا ہے۔ حالیہ برکس سمٹ جو اتفاق سے برازیل میں ہی منعقد ہوئی تھی کہ مشترکہ اعلامیے میں امریکہ کے یک طرفہ ٹیرفز کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ اس کے علاوہ ایرانی اہداف پر امریکی حملوں کی بھی مذمت کی گئی تھی۔ موجودہ برازیلین صدر امریکی ڈالر اور اس کی وجہ سے امریکہ کو حاصل غیر منصفانہ ایڈوانٹیج کے بھی سخت ترین ناقد ہیں۔ انہوں نے 2023 میں ٹریڈ کے لیے ڈالر کے متبادل برکس کرنسی کا آئیڈیا بھی پیش کیا تھا۔ ٹرمپ نے 2024 میں بھی خبردار کیا تھا کہ اگر ڈالر کے متبادل کوئی کرنسی لائی گئی تو تمام برکس ممالک پر 100% ٹیرفز عائد کر دیے جائیں گے۔ حالیہ برکس سمٹ کے بعد بھی ٹرمپ نے کہا ہے کہ اگر کوئی ملک برکس کی اینٹی امریکن پالیسیز کا حصہ بنے گا تو اسے 10% اضافی نان نیگوشیبل ٹیرفز کا سامنا کرنا ہوگا۔ دوستو یہ تھیں وہ وجوہات جن کی بنیاد پر زیادہ تر ماہرین کا خیال ہے کہ برازیل پر ٹرمپ ٹیرفز کا مقصد معاشی سے زیادہ ذاتی اور سیاسی نوعیت کا ہونے کے علاوہ ایک آزاد ملک کے اندرونی معاملات میں مداخلت بھی ہے۔ دوستو آپ کو یہ بھی بتا دیتے ہیں کہ برازیل آخر امریکہ کو ایکسپورٹ کیا کرتا ہے اور امریکہ کے ٹیرفز پر برازیل نے آخر کیا رد عمل دیا ہے۔ تو دوستو برازیل امریکہ کو بالخصوص کافی، چھوٹے کمرشل ایئر کرافٹس، اورنج جوس، بیف اور کچھ دوسری زرعی مصنوعات ایکسپورٹ کرتا ہے۔ چین کے بعد امریکہ برازیل کا سب سے بڑا تجارتی پارٹنر ہے، اس لیے ٹیرفز برازیل کے لیے معاشی طور پر ایک بڑا دھچکا ضرور ہیں۔ برازیلین صدر دا سلوا نے اس فیصلے پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ انہیں پہلے سے اندازہ تو تھا کہ امریکہ برازیل پر ٹیرفز لگا سکتا ہے، لیکن ٹیرفز لگانے کے لیے جو وجوہات ٹرمپ نے بیان کی ہیں وہ انتہائی مضحکہ خیز اور حیران کن ہیں۔ انہوں نے ٹرمپ کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ انہیں امریکہ کا صدر منتخب کیا گیا ہے، وہ پوری دنیا کا بادشاہ بننے کی کوشش نہ کریں۔ فی الحال برازیل نے امریکہ پر جوابی ٹیرفز تو عائد نہیں کیے، لیکن برازیلین صدر نے واضح طور پر کہا ہے کہ وہ امریکہ کے ساتھ بات چیت کے ذریعے اس مسئلے کو حل کرنا چاہتے ہیں۔ اس کے ساتھ فوری طور پر ٹیرف سے متاثر ہونے والی برازیلین کمپنیز کو سہارا دینے کے لیے حکومت نے $5.5 ارب کا سپورٹ پیکج بھی منظور کیا ہے تاکہ اس جھٹکے کے فوری اثرات کو کسی طرح کم کیا جا سکے۔ دوستو برازیل ویسٹرن ہیمسفیئر میں واقع وہ ملک ہے جو رقبے کے اعتبار سے کینیڈا اور امریکہ کے بعد تیسرا بڑا جبکہ دنیا بھر میں 5واں بڑا ملک رقبے کے اعتبار سے ہے۔ برازیل جنوبی امریکہ کی سب سے بڑی جبکہ دنیا کی 10ویں بڑی معیشت ہے۔ برازیل کی آبادی 21 کروڑ سے زائد ہے۔ 1822 میں پرتگال سے آزادی حاصل کرنے کے بعد یہاں بادشاہت قائم ہوئی، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ امریکہ برازیل کو تسلیم کرنے والے اولین ممالک میں شامل تھا۔ 1889 میں بادشاہت کا خاتمہ برازیل سے ہوا اور برازیل ایک ریپبلک بن گیا۔ اس پورے عرصے میں امریکہ اور برازیل کے تعلقات کسی تنازع کی بجائے باہمی تعاون پر قائم رہے۔
20वीं सदी के अवाइल और वस्त तक ये अच्छा ताल्लुक बरकरार रहा। दूसरी जंग अजीम के दौरान ब्राज़ील अमेरिका का एक अहम इत्तेहादी था। न सिर्फ अमेरिकी फौजी अड्डे ब्राज़ील में थे, बल्कि ब्राज़ील ने अपने फौजी दस्ते भी यूरोप जंग के दौरान भेजे थे। लेकिन ये ताल्लुक सर्द जंग के दौरान उस वक्त बदलने लगा जब 1964 में अमेरिका ने कम्युनिज्म के खतरे के पेश नज़र ब्राज़ील में मिलिट्री कू की हमायत की, जिसके नतीजे में मुल्क में फौजी हुकूमत कायम हो गई। 1970 की दहाई में ब्राज़ील की फौजी हुकूमत ने आज़ादाना खारजा पॉलिसी अपनाना शुरू कर दी और मगरबी जर्मनी से न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी हासिल करने की कोशिश भी इस हुकूमत ने की। तो अमेरिका के साथ इख्तलाफात इस फौजी हुकूमत के पैदा हो गए। 1985 में जब दोबारा सिविलियन हुकूमत बहाल हुई तो अमेरिका और ब्राज़ील के ताल्लुकात में कुछ बेहतरी ज़रूर आई, लेकिन 2003 में लेफ्ट विंग लीडर लोला दा सिल्वा के इक़्तिदार में आने के बाद ब्राज़ील ने निस्बतन आज़ाद और चीन के करीब तर खारजा पॉलिसी अपनाई। इन्हीं के दौर में ब्रिक्स इत्तेहाद की बुनियाद भी रखी गई, जिसके बाद ब्राज़ील आहिस्ता आहिस्ता अमेरिका से दूर होता चला गया और फिर 2018 में राइट विंग लीडर जाइर बोल्सोनारो इक़्तिदार में आ गए। दोनों के एक जैसे नज़रिए रखने की वजह से ट्रंप और बोल्सोनारो के दरमियान ज़ाती ताल्लुक भी कायम हो गया और दोनों ममालिक की टाइज भी मजबूत हुई। लेकिन 2022 के इंतखाबात में बोल्सोनारो की शिकस्त के बाद लोला दा सिल्वा एक बार फिर इक़्तिदार में आ गए। इस बार भी दा सिल्वा की तरजीहात में ग्लोबल साउथ को फ़रोग़ देना, चीन के साथ ताल्लुकात को मजबूत करना सरे फहरिस्त नज़र आता है। दोस्तों, ब्राज़ील और अमेरिका के ताल्लुकात के बारे में ये वीडियो आपको कैसी लगी? आपका क्या ख्याल है? सदर डोनाल्ड ट्रंप ब्राज़ील के अंदरूनी मामलात में मदाखलत कर रहे हैं? क्या ये टैरिफ्स लगाना वाकई मुनसिफाना फ़ैसला बनता है? कमेंट्स में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें और इस तरह की मालूमाती तहकीकाती वीडियोज़ आइंदा भी देखने के लिए बिग सोचो को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। शुक्रिया।